أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اپنی صبحوں کا آغاز اس دعا کے ساتھ کریں پھر سارا دن کمال دیکھتے جائیں کہ ہوتا ہے کیا ہمیں ہر کام کا آغاز اللہ کے پاک نام سے کرنا چاہیے ہمیں ہر کام کا آغاز ابتدا ہر کھانا کھائیں تو اللہ کے نام سے پانی پیئیں تو اللہ کے نام سے سفر کریں تو اللہ کے نام سے شروع یعنی کہ جو کام بھی کریں ہمیں اللہ کے نام سے شروع کرنا چاہیے تو اسی طرح اپنی صبحوں کا آغاز بھی اللہ کے پاک نام سے شروع کرنا چاہیے اور اس دعا کے ساتھ کرنا چاہیے وہ دعا کیا ہے بتانے سے پہلے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سنی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے جو شخص اس دعا کے ساتھ اپنے دن کا آغاز کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کے اپنے آغوش میں لیتی ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کی نگہبانی فرماتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس انسان کی خود حفاظت فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اطمینان قلب عطا فرماتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو سکون عطا فرماتا ہے راحت عطا فرماتا ہے اور تمام اذیتوں مصیبتوں پریشانی اور تمام حادثات سے اللہ محفوظ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو پوری زندگی میں سکون قلب عطا فرمائے گا اور تا حیات ایمان عافیت کے ساتھ تندرستی اور سلامتی اور شاد و باد رکھے گا کسی کا محتاج نہ کرے گا ہر وقت اپنی پناہ میں رکھے گا اللہ سبحانہ وتعالی تو دعا جب آپ صبح و بیدار ہوں تو سب سے پہلے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم ایک مرتبہ پھر سن لیجیے گا حسبی اللہ لا الہ الا ہوا علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم اس دعا کے ساتھ اپنی صبح کا آغاز کریں اور پھر انشاءاللہ عز و جل سارا دن کمالات دیکھتے جائیے گا تو ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اپنا اپنے پیروں کا بہت سارا خیال رکھیے اللہ نے